बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ। इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान में अपेरेंटली दो किस्म के वोट बैंक हैं। एक वोट बैंक है PMLN का, मोर स्पेसिफिकली नवाज शरीफ का वोट बैंक, और दूसरा वोट बैंक है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और स्पेसिफिकली अगर मैं बात करूँ तो चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। ये इस वक्त सिचुएशन है पंजाब की। लेकिन 9 मई के बाद जो सिचुएशन है उसमें ट्विस्ट आया, और वो ट्विस्ट इसलिए आया कि 9 मई को जिस तरह से पाकिस्तान में जलाओ घिराव हुआ, फौजी तनसीबात पर अटैक हुआ, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए किसी सियासी खुदकुशी से कम नहीं था। फिर क्या होना था? फिर वही हुआ कि पार्टी टूटना शुरू हो गई, पार्टी पाश पाश हो गई। पार्टी के बहुत से अरकान चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ करके चले गए, मगर बेसिक चीज़ जो कि है वोट बैंक, वो तो अभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अपनी जगह पर बरकरार है। ये वो वोट बैंक है जो कि एंटी PMLN वोट बैंक है, यानी कि ये वोटर कुछ भी हो जाए PMLN को वोट नहीं करेंगे। तो ऐसे में अगला जो सियासी मंजरनामा है इंतखाबात के लिए, ख़ास तौर पर पंजाब में, वो क्या होने वाला है? क्या जहांगीर खान तरीन जो ग्रुप है वो पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लीड करेगा, माइनस चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और जितने भी ग्रुप्स बने हुए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जितने भी लोगों ने चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ दिया है और मुख्तलिफ हिस्सों में वो डिवाइड हो गए हैं, वो सब जहांगीर खान तरीन साहब की अम्ब्रेला के अंडर जम हो जाएंगे, या फिर जो आइंदा इलेक्शंस हैं वो एक नया ही सियासी मंजरनामा पेश करेगा जिसके अंदर ढेर सारे ग्रुप्स होंगे और ढेर सारे लीडर्स। यही हम जानने की कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान का और ख़ास तौर पे पंजाब का अगला सियासी मंजरनामा क्या होगा, और इसके लिए हमने मदु किया है आज के पैनलिस्ट जो मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। वेरी ऑनरेबल अखुनज़ादा चट्टान साहब ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है, गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जी वेरी ऑनरेबल बिलाल कियानी साहब, रहनुमा है PMLN के, वंस अगेन रिप्रेजेंटिंग द गवर्नमेंट। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। एंड लास्ट बट नेवर द लीस्ट मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जी महमूद मौलवी साहब, जो कि साबिक रुकन है नेशनल असेंबली के, और अगर मैं ये कहूँ कि सबसे पहले वो कारकुन थे, वो सबसे पहले वो रुकन थे जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 9 मई के वाक़यात के बाद छोड़ा, तो कुछ गलत नहीं होगा। सब मेहमानों को मैं खुश आमदीद कहूँगी, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। बिलाल, मैं आपसे डिस्कशन का आगाज़ करना चाहती हूँ, एज वी वांट टू डिस्कस के पंजाब का, पाकिस्तान का जो अगला मंजरनामा है सियासी, वो क्या होने वाला है। क्योंकि अगर हम अभी की बात करें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ टूट फूट का शिकार है, बल्कि अगर एक जुमले में इसको समअप करूं तो मैं कहूँगी कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पार्टी है वो तो गई, लेकिन अभी भी डाउट्स हैं। डाउट इसलिए हैं क्योंकि जब तक पार्टी के चेयरमैन, वो कहते हैं ना उनकी ज़बान में, डट कर खड़े हैं, तो तब तक जितने लोग छोड़ करके भी जा रहे हैं ना, वो अभी तक ज़रा लो प्रोफाइल मेंटेन करें, ये देखने के लिए कि देखते हैं कि ये जो PTI के चेयरमैन है ये अगली मूव क्या करते हैं, कहीं दोबारा से इनकी गेम ऑन तो नहीं हो जाती। तो पाकिस्तान का अगला जो मंजरनामा है सियासी, वो आपको कैसा लग रहा है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बीनिश, बहुत शुक्रिया जी आपका मुझे अपनी शो में दावत देने का। देखिए, बात यह है कि खान साहब अब जो मर्जी कहें, मैं खड़ा हुआ हूँ, मैं डट के खड़ा हुआ हूँ। पाकिस्तान की अवाम अब उनको मुकम्मल तौर पर रिजेक्ट कर चुकी है। ये पहले इनने 4 साल तबाही की, नवाज शरीफ साहब को हटा के इनको मुसल्लत किया गया। फिर जब इनका दौर भी रहा उसमें भी इनके लिए सिर्फ नवाला बना के इनके मुंह में सिर्फ डाला नहीं गया, बल्कि इनका जबड़ा भी हिलाया गया कि चबाने में भी इनकी मदद हो जाए। उसके बावजूद ये शख्स नहीं चल सका और हमने तबाही देखी। अब वो सारा कुछ अपनी जगह, मगर फिर भी ये झूठ और प्रोपेगेंडा अपना जारी रखते थे। मगर 9 तारीख के बाद तो अब लोगों ने इनको मुस्तरद कर दिया। तो इसलिए वो सियासी तौर पर वो कहें कि मैं खड़ा हुआ हूँ, मैं डटा हुआ हूँ, जो मर्जी है, वो एक अलग बात है। जो आपका सवाल है कि आगे मंजरनामा क्या है, देखिए इंशाल्लाह इलेक्शंस हम पूरी उम्मीद है कि अपने टाइम पे होंगे। हम पहले भी यही कहते आए हैं कि हमारे ख्याल से इलेक्शंस अपने टाइम पे होने चाहिए। पाकिस्तान की आवाम जानती है कि मुस्लिम लीग नून ने 90 की दिहाई में भी, फिर 2013 से 18 के दौर में भी, और पिछली 3 दहाइयों में मुस्तकिल, बल्कि जब भी इस मुल्क में तरक्की हुई है, कि सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक प्रोग्रेस हुई है, दहशतगर्दी का खात्मा हुआ है, तो मुस्लिम लीग नून के नवाज शरीफ के अदवार में ही हुआ है। तो हम उम्मीद कर रहे हैं इंशाल्लाह कि पिछले 1 साल में भी जिस तरह हमने रियासत को बचाया, सियासत को दाव पे लगा के, और हमने मुश्किल फैसले लिए, जिम्मेदाराना फैसले लिए, आवाम इस बात को समझती है कि किस तरह हमने एक मईशत जिसको आग लगा के खान साहब पहले तबाह करके फिर उसको बची कुची को आग लगा के गए, हम किस तरह उस आग को बुझा रहे हैं और मुल्क को एक सस्टेनेबल ग्रोथ के पाथ पे डाल रहे हैं। तो वो हम अपना मुकदमा आवाम के सामने लेके जाएंगे और हम इंशाल्लाह कॉन्फिडेंट हैं कि इलेक्शंस में इंशाल्लाह सुरखरू होंगे।
ऑल राइट, आई विल गेट बैक टू यू बिलाल. वेल प्रेजेंटेड केस. अभी तक तो आपने हुकूमत को और पीएमएलएन का अच्छा केस प्रेजेंट किया, लेकिन अभी बहुत से सवाल आते हैं. मैं ज़रा महमूद मौलवी साहब के पास जाना चाहूँगी. महमूद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए. सर, बातें तो आपसे भी खैर बहुत सी करनी है, लेकिन पहला सवाल जो बेसिक सवाल है वो तो मैं ये जानना चाहती हूँ कि आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को या चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ दिया. आपका सर करंट स्टेटस क्या है? आपने सियासत करनी है, अकेले करनी है, किसी के साथ करनी है? वो किसी जो है जहांगीर खान तरीन, अलीम खान ग्रुप तो नहीं है, या वो मुराद रास और हाशिम डोगर ग्रुप तो नहीं है? आपने सियासत अब आगे कैसे करनी है? आप किसको ज्वाइन कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. देखिए, इस वक्त मैंने डिसाइड नहीं किया. मेरे पास बहुत सी जगहों से ऑफ़र भी आ रही है और बड़ी डिस्कशंस और मीटिंग्स भी चल रही है. देखिए, कई ग्रुप्स बेसिकली बन चुके हैं, मगर मैं जो देख रहा हूँ ये सारे ग्रुप्स जो है मिल के एक ही ग्रुप बनेगा, जो कि पीटीआई जिन्होंने छोड़ा है वो एक ग्रुप वो बन जाएगा, और बाकी बहुत कम लोग इधर से उधर पीपल्स पार्टी या पीएमएलएन में जाएंगे. मेजॉरिटी जो है मेरे ख्याल से एक ही अम्ब्रेला के नीचे आ जाएंगे, जिसको सीनियर जो हमारे रहनुमा हैं उनमें से कोई उसको लीड करेगा. दो तीन मतलब सीनियर लोग हैं, उनमें से कोई उनको लीड करेगा. जहांगीर तरीन साहब भी जो है वर्किंग कर रहे हैं, अलीम खान साहब भी वर्किंग हो रही है. मतलब देखें, ये सब मेरे हिसाब से कोई एक ही के अम्ब्रेला के नीचे आएंगे और उसी हिसाब से ये चलेगा. उसकी वजह ये है कि 9 तारीख के बाद बहुत से लोगों का पार्टी के अंदर दिल बड़ा खट्टा हो गया और वो उन्होंने पार्टी को खैरबात कहा, क्योंकि फ़ौज के अगेंस्ट मेरे ख्याल से कोई भी पाकिस्तानी जाना नहीं चाहेगा और ना जाएगा. तो ये बड़ी वाज़ेह चीज़ थी. उसके बाद से जो है मैंने तो ये सोचा था कि बीच में के सियासत ही छोड़ दूं, मगर क्योंकि हालात को देखते हुए मुल्क को ज़रूरत है. ठीक है. अस्सलाम वालेकुम चट्टान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया से ज्वाइन करने के लिए. आपने डिस्कशन सुनी है. मेरा आप लोगों से जो सवाल है और जो मेरे ख्याल से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का चट्टान भाई कंसर्न भी होना चाहिए कि पीटीआई तो जैसे तैसे पाश पाश हो रही है, लेकिन उसका एक वोट बैंक है, वो एंटी नून और एंटी पीपल्स पार्टी है. वो वोट बैंक कुछ भी हो जाए, वो लोग किसी को वोट नहीं करेंगे, लेकिन वो नून लीग और पीपल्स पार्टी को भी वोट नहीं करेंगे. अब ऐसे में जनूबी पंजाब की हद तक तो आप किसी तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो छोड़े हुए लोग हैं वो अगर आपके पास आ रहे हैं, आप उनको शामिल भी कर रहे हैं, वहां तक तो आप मैनेज कर सकते हैं चीजें. लेकिन अगर मैं बात करूं सेंटर की, अगर मैं बात करूं वफाक की, तो वहां पर आप कोई सीटें निकाल पाएंगे? वहां पर आप कोई अपनी जो नंबर गेम है उसको बड़ा कर पाएंगे? क्योंकि आप लोग भी बहुत पुर उम्मीद है कि जी अगला वजीर आजम तो हमारा होगा और वो बिलावल भुट्टो होंगे. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. देखिए जी बेनश, जहाँ तक इमरान खान साहब के वोट का ताल्लुक है, तो जितना इसको बड़ा चढ़ा कर पेश किया जाता है, मैं नहीं समझता हूँ कि इमरान खान साहब का ये अगर 9 मई का वाक़या हो भी नहीं जाता तो मैं इस पे तस्लीम करने को तैयार नहीं हूँ कि जिस तरह का बड़ा चढ़ा के पेश किया जाता है कि ऐसी पूरी पाकिस्तान जो है वो इमरान खान के पीछे है. मैं समझता हूँ कि और सामने भी देख ले, कराची से इनके 24 एमपीएस से 14 इनके एमएनएस से इलेक्शन हुआ, इसका क्या असर हुआ. इसके बाद 25 मई को उन्होंने जो दावा किया था कि इतने इतने अवाम आके निकलेंगे, क्या हुआ? अवाम निकले. इन्होंने जो दावा लॉन्ग मार्च का किया था, क्या वो लॉन्ग मार्च का दावा इसका पूरा हुआ? और मैं समझता हूँ कि अगर इनके पास इतनी ज्यादा लोग होते तो उनको फौज पे हमला करने का, उनको तशद्दुद करने का, उनको जलाओ का तो फिर जरूरत नहीं था. 1-2 लाख लोग सड़कों पे पुरअमन तरीके से ले आते तो वो अपने मकासद को हासिल कर सकते और वो इसमें कामयाब हो सकते. आइंदा जो मैं कुछ देख रहा हूँ वो मैं बहुत खुशाइन देख रहा हूँ. हमारा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का दरीना एक मुतालबा है और हमने तमाम उम्र के लिए जद्दोजहद किया है. हमारा मंशूर का हिस्सा है वो है इस्लाम हमारा दीन है, जमहूरियत हमारी सियासत है और ताकत का सरचश्मा अवाम है. हम ताकत का सरचश्मा अवाम को समझते हैं और आइंदा जो इलेक्शन होगा वो माजी की जो इलेक्शन है इनसे मुख्तलिफ होगा, क्योंकि हम समझते हैं कि इलेक्शन तब तक साफ और शफ नहीं हो सकता है जब तक इस्टेब्लिशमेंट इसमें मुदाखलत करती है. और अभी इस्टेब्लिशमेंट ने, आर्मी ने बरमला कह दिया है कि आइंदा हमें सियासत में मुदाखलत नहीं करनी है. और अभी तक जितना सब कुछ जो हो रहा है इसमें मुझे इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से कोई मुदाखलत नजर नहीं आ रहा है. तो जो अवाम के वोट्स के जरिए हुकूमत बनेगा, चाहे वो पीटीआई का हो, चाहे वो मुस्लिम लीग का हो, चाहे वो
पीपल्स पार्टी का हो या किसी और पार्टी का हो, जो ठीक है। अवाम के वोट के जरिए से जो भी हुकूमत बनेगा वो इस मुल्क को बहरानों से निकाल सकते हैं, वो इस मुल्क को चला सकते हैं, उस मुल्क को बेहतरी की तरफ लेके जा सकते हैं। तो ये तो आइंदा इलेक्शन में पता चलेगा कि कौन कितने वोट लेते हैं, किस सूबे से कितने वोट लेते हैं, कहाँ कहाँ से किसको कितना वोट मिलते हैं। लेकिन इंशाअल्लाह ताला हमारा यकीन ये है कि जो फैसला होगा वो आवाम का फैसला होगा। जो हुकूमत इख्तिदार में आएगा वो न जहांगीर तरीन की जहाज में आएगा, न मौसमियात वाले उनके जरिए आएगा, वो खालिश मुखलिस जी। जमहूरी तरीके से आएगा और आवाम के वोट के जरिए से आएगा, और वो सबसे बेहतरीन हुकूमत पाकिस्तान के लिए साबित होगा। आएगा आएगा, वो एक दिन आएगा चट्टान भाई, आएगा। मैं और आप वो दिन इंशाल्लाह ज़रूर देखेंगे। बिलाल साहब, दो चीज़ें। एक तो आप मुझे ये बता दीजिए कि आपको चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुस्तकबिल क्या नज़र आ रहा है। वो मैं इसलिए आपसे पूछ रही हूँ क्योंकि लेवल प्लेइंग फील्ड की बात आप लोग करते हैं। क्या आपको ये लग रहा है कि जब भी इंतखाबात होंगे उसके अंदर इमरान खान साहब जो चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हैं वो ना सिर्फ डिस्क्वालीफाई होंगे बल्कि वो जेल में होंगे, नंबर 1। नंबर 2, आप लोग एक और बात भी बहुत ज़्यादा करते हैं और वो ये करते हैं कि जी जो चेयरमैन पीटीआई है ना उनको अभी भी सहूलतकारी मिल रही है। तो आपको उनका मुस्तकबिल क्या नज़र आ रहा है? जी, मुस्तकबिल तो उनका तारीख ही है और तारीख ही होना चाहिए। और दूसरी बात यह है कि जो आपने बात की कि वो जेल में होंगे या नहीं होंगे, तो देखिए उनके प्रीमा फासी हमने जो देखा है कि लीगल प्रोसेस है उसको इंश्योर करवाए, और उसको अगर इंश्योर करवाएगी तो हम इंशाल्लाह पूरा उम्मीद है कि ये प्रोसिक्यूशन भी होगी, वाज़ेह अवाम के सामने होगी, और इस शख्स की जो चोरी है और जो उसके जराइम है वो सामने आएंगे, और उसकी सज़ा में इंशाल्लाह अगर ये साबित हो जाता है, मतलब कि कोर्ट के अंदर जब ये चीज़ सामने आ जाएगी और फैसला होता है, तो अगर उस टाइम पे यकीनन इस शख्स को अपने जराइम का खमियाजा भुगतना चाहिए और जेल में जाना चाहिए। मेरा नहीं ख्याल उसका कोई इलेक्शन से ताल्लुक है। वो तो एक शख्स है जो मुसल्लत किया गया, जिसने चोरी की, जिसने जुर्म किए, जिसने फॉरेन फंडिंग वाला केस तो मुसल्लत होने से पहले से शुरू किया हुआ है। तो उन जराइम का उनको जो है कॉस्ट पे करनी चाहिए, उसकी उनको सजा मिलनी चाहिए, जिस तरह किसी भी शहरी को पाकिस्तान के जो कि सजा करता है तो उसको उसकी जो भी जुर्म करता है उसको उसकी सजा मिलनी चाहिए। और देखिए बाकी बात तो ये है कि एक शख्स है जो एक पॉलिटिकल, एक आर्टिफिशियल एक उसकी हैसियत थी, इसलिए जिस तरह वो मसनूई तौर पे बनाया गया और चलाया गया और उसके साथ लोग जोड़े गए, तो उसी जब मसनूई चीज़ होती है तो उसका इख्तिताम इसी तरह का ही होता है जिस तरह का हमें इधर नज़र आ रहा है कि एक हफ्ते की मुश्किल से जेलें काट के इनके लोगों ने इनको इस तरह छोड़ा है कि बंदा देख के हैरान रह जाता है। लेकिन और बिलाल, उनका इसकी अगर आप वोट मुआवजा बैंक करें उनका कायम है, और ये वो कि, वोट बैंक है, जैसे मैं महमूद मौलवी साहब से भी पूछ रही थी, आप लोगों के लिए खास तौर पर, क्योंकि पीपल्स पार्टी का तो शायद सिर्फ जनूबी पंजाब की हद तक एक कंपटीशन हो, लेकिन आप लोगों के लिए इन पंजाब देयर इज स्टिल अ लॉट ऑफ कंपटीशन, क्योंकि ये वो वोट बैंक है, चाहे आर्टिफिशियली ही बनाया गया हो, लेकिन ये वो वोट बैंक है जो कि एंटी पीएमएलएन है। इट इज नॉट गोइंग टू बी इजी फॉर यू। जी देखिए, ये तो इलेक्शन ही साबित करेंगे। हम इंशाल्लाह कॉन्फिडेंट है, अवाम अपने हकूक समझती है, अवाम सच और झूठ में तफरीक करना समझती है। हाँ, जहाँ पे इनका प्रोपेगेंडा था, जहाँ पे जो इन्हें इश्तिआल अंगेजी और नफरत फैलाई हुई है, उधर हम लोगों को इकट्ठे करने का काम, जहाँ पे इन्होंने झूठ बोला है वहाँ पे सच को सामने लाने का काम हमारा, हम सब का इज्तिमाई तौर पे है, चाहे वो सियासी जमातें हों, चाहे वो मीडिया हो, चाहे वो जुडिशरी हो, डिफरेंट पिलर्स ऑफ स्टेट जो है उनका काम है ये मिला के इंश्योर करना कि डिसइंफॉर्मेशन, मिस इन्फॉर्मेशन जो है वो ना फैले और आवाम के सामने रियल फैक्ट्स भी हों, आज़ादी इज़हार राय भी हो, साथ साथ आवाम के सामने रियल फैक्ट्स भी, और उस बुनियाद के ऊपर आवाम अपने फैसले करे। तो हम इंशाल्लाह हम कॉन्फिडेंट हैं कि आवाम को पता है कि इनके लिए बेहतर क्या है। और ये तो इलेक्शन से हम तो हमेशा ये कहते हैं जी कि आवाम जो है उससे बेहतर डिसीजन करने वाला कोई भी नहीं है। अकाउंटेबिलिटी भी आवाम सबसे बेहतर करती है, तो वो आपके सामने आ जाएगा जब वक्त आएंगे। हम इंशाल्लाह कॉन्फिडेंट है कि आवाम पाकिस्तान मुस्लिम लीग पाकिस्तान की मौजूदा सारी सियासी जमातों में इलेक्टोरली सबसे कामयाब, सही, माशाल्लाह से कॉन्फिडेंस की कोई कमी नहीं है। मेरे तीनों पैनलिस्ट में पाकिस्तान कोई को कॉन्फिडेंस की कमी नहीं है, सब अपनी अपनी जगह पे कॉन्फिडेंट है। पीपल्स पार्टी पूरी उम्मीद है अगली पार्टी उनकी है। बिलाल इज वेरी कॉन्फिडेंट कि दे विल सेल थ्रू द इलेक्शंस। महमूद मौलवी साहब भी बड़े कॉन्फिडेंट है, जिस कॉन्फिडेंस के साथ वो कह रहे थे
کہ جی انہوں نے ابھی کسی پارٹی کو جوائن نہیں کیا ہے, لیکن آبویسلی ایک بڑا بلاک بنے گا جس کو کچھ لیڈرز لیڈ کریں گے. سر جن لوگوں نے لیڈ کرنا ہے ان کو, سب سے پہلے تو مجھے یہ بتا دیجیے بفور آئی گو فار اے بریک, کیونکہ جہانگیر خان ترین صاحب تو ڈسکوالیفائڈ ہیں, ایٹ لیسٹ جب تک ہم بات کر رہے ہیں تب تک تو ہیں. تو کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب اور جہانگیر ترین صاحب کی دوستی ہو جائے اور وہ اس گروپ کو لیڈ کریں؟ اور آپ نے کہا کہ آپ کو بہت سے لوگ کانٹیکٹ کر رہے ہیں, کہ آپ کو آپ کے ان کولیگز نے, پی ایم ایل این نے, پیپلز پارٹی نے رابطہ کیا ہے, آپ کیا ان کی طرف جا سکتے ہیں؟ اس میں دیکھیں بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. جی مجھے پیپلز پارٹی نے رابطہ میرے ساتھ میں ہے, اس کی وجہ ہے کہ میں کراچی میں ہوتا ہوں اور پیپلز پارٹی کافی ایفیکٹو ہے وہاں پہ, تو میری ان سے بھی رابطہ ہے, میرے ایم کیو ایم سے بھی رابطہ ہے. اور جہاں تک آپ کا سوال ہے, دیکھیں جہانگیر ترین صاحب اگر وہ بیسکلی لیڈ نہیں بھی کریں گے, پارٹی کو بنائیں گے, تو لیڈ کرنے والے بہت سارے نام آ سکتے ہیں اس میں دیکھیں جو ہمارے سینئرز ہیں اس میں پرویز خٹک صاحب بھی ایک نام ہے, اور شاہ محمود قریشی بھی نام ہے, علیم خان بھی نام ہے, اور اس کے علاوہ جو ہے اسد عمر بھی ایک نام ہے. یہ سب لیڈرز ہیں, ان میں سے ہو سکتا ہے کوئی بھی لیڈ کر لے. یہ آپ بڑی خبر دے رہے ہیں, کیونکہ آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ جہانگیر خان ترین صاحب کی شاہ محمود قریشی سے, اسد عمر کی بھی جہانگیر خان ترین صاحب سے, ان سب کی بھی آپس میں بنتی نہیں ہے. لیکن اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کیونکہ آپ اس گروپ کے ساتھ رابطے میں ہیں, تو یہ اپنے آپ میں ایک بہت بڑی خبر ہے کہ یہ سب اکٹھے کام کرنے کے لیے تیار ہے, مائنس چیئرمین پی ٹی آئی. تو یہ تو بریکنگ نیوز ہے سر. دیکھیں میں ایک بات بتا دوں کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب یہ سب ملیں گے تو ان میں سے کوئی نہ کوئی تو لیڈ کرے گا ہی کرے گا. اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ بہت اچھے چانسز ہے کہ کیونکہ کوئی اس وقت نیا لیڈر تو پی ٹی آئی میں سے پیدا ہوگا نہیں. یہ جو 4-5 جو سینئر لیڈر ہیں انہی میں سے جو میں دیکھ رہا ہوں وہ لیڈ کرتے ہوئے نظر مجھے آ رہے ہیں. اور سر یہ جو پورا گروپ ہے اور جو بھی لیڈ کرے گا اس کو, چاہے شاہ محمود کریں, چاہے علیم خان صاحب کریں, یا چاہے اسد عمر صاحب اس کو لیڈ کریں, جو پی ٹی آئی کا جو ووٹر ہے اس کی آشیواد اس گروپ کو حاصل ہوگی سر, کہ وہ شاید نہ مانے کہ بھئی ہمارا چیئرمین ہی نہیں ہے. کے پی کے میں جی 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 دیکھیں اس کی وجہ یہ کہ یہ دیکھیں جو یہ گروپ بنے گا یہ جو ہے ٹیکنیکلی جو ہے کیونکہ دیکھیں خان صاحب نے یہ بھی کہا تھا کہ جی میں شاہ محمود قریشی کو ہینڈ اوور کر دوں گا اگر ضرورت پڑے پارٹی. تو ممکنات میں سے ہے کہ جو ہے پارٹی شاہ محمود صاحب کو ہینڈ اوور کیا جائے, جیسے امین فہیم صاحب کو ہینڈ اوور کیا گیا تھا وقتی طور کے لیے. تو یہ وہاں پہ بھی جا سکتے ہیں. اور اگر یہ چیز نہیں ہوگا تو پھر تو میرے خیال سے دیکھیں نئی پارٹی بن جائے گی, کیونکہ یہ ویکیوم کو تو فل ہونا ہی ہے نا. تو نئی پارٹی بنے گی, کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ پی کے میں جو ہے پرویز خٹک صاحب کافی ایفیکٹو آدمی ہے. ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے اگر آپ دیکھیں گے محمود بھائی کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کی تو ابھی بات چیت چل رہی ہے اور یہ پاکستان کی سیاست ہے, یہاں پر کچھ بھی ہو سکتا ہے, اور پیپلز پارٹی ہمیشہ اپنے دروازے کھلے رکھتی ہے. آپ سے پہلے پرویز خٹک صاحب پیپلز پارٹی میں چلے جائیں, اور چٹان بھائی ہنس رہے ہیں اس بات کے اوپر. تو اسی ہنسی کے اوپر ایک چھوٹا سا وقفہ لے لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے. تو انتخابات اور پاکستان اور پنجاب کا جو بھی سیاسی منظرنامہ چل رہا ہے اور جو ہونے والا ہے, اس سے پہلے بجٹ بھی آنا ہے اور آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیلنگ بھی ہونی ہے. اس کا کیا سکوپ ہے وہ ہم جاننے کی کوشش کریں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک جی, آپ دیکھ رہے ہیں سیدھی بات بینر سلیم کے ساتھ, اور آج سیدھی بات زون میں مجھے جوائن کیا ہوا جی ویری آنریبل بلال کیانی صاحب نے. اخنزادہ چٹان صاحب میرے ساتھ موجود ہیں, اینڈ محمود مولوی صاحب بھی آج کے پینل کا حصہ ہیں. تینوں مہمانوں کو ایک دفعہ پھر سے خوش آمدید کہوں گی. اوکے بلال, ناؤ لیٹس ٹاک اباؤٹ یور پیٹ ٹاپک, بیکاز آئی نو کہ آپ کی اکانومی کے اوپر بہت اچھی گرپ ہے. آپ مجھے ایجوکیٹ کریں گے. آپ نے جو ہے وہ پتلی گلی سے نکلنے کی کوشش نہیں کرنی ہے, کیونکہ مجھے پرائم منسٹر صاحب بہت پر امید نظر آ رہے ہیں. اور پرائم منسٹر صاحب اس لیے زیادہ پر امید ہیں کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ صرف 9ویں ہی نہیں 10ویں قسط بھی جو ہے وہ آپ آئی ایم ایف سے اکٹھی لینے میں کامیاب ہو جائیں گے. لیکن سر جو شخصیت آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل کرتی ہے یا بات چیت کرتی ہیں, میٹنگز کرتی ہیں, جیسے کہ ورچوئل میٹنگز ہوں یا اجلاس ہوں, وہ ہوتے ہیں اسحاق ڈار صاحب. اب ہمیں جو انفارمیشن ملی ہے کہ جو ریسنٹ میٹنگ ہوئی ہے وہ بہت امپورٹنٹ میٹنگ تھی, لیکن اس میں اسحاق ڈار صاحب موجود نہیں تھے, ورچوئل میٹنگ میں بھی موجود نہیں تھے. تو جو آئی ایم ایف ہے انہوں نے اسحاق ڈار صاحب کے اوپر کاٹا لگایا ہے کہ ایک اسحاق ڈار صاحب نے آئی ایم ایف کے اوپر کاٹا لگایا ہے. واٹس ہیپننگ سر؟ جی دیکھیے بات یہ ہے
کہ آئی ایم ایف کا جو پروگرام ہے اس کے اوپر جو ڈسکشنز ہوتی ہیں، اور یہ ہمیشہ سے اس طرح رہا ہے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ جو ڈسکشنز ہوتی ہیں وہ ملٹیپل لیولز پہ ہو رہی ہوتی ہیں، ورکنگ لیول پہ ہو رہی ہوتی ہے، وزیر خزانہ ہوتے ہیں، یہاں ہمارے پاس اس کیس میں منسٹر آف اسٹیٹ ہیں، اس کے علاوہ آپ کے سیکرٹری فائنانس ہوتے ہیں، چیئرمین ایف بی آر ہیں، ہمارے پاس ابھی تو اس حکومت کے اندر 2 اسپیشل اسسٹنٹس ٹو پرائم منسٹر، تو مختلف ٹیمز ہوتی ہیں جو مختلف سطحوں پہ ڈائلاگ جاری رکھتی ہیں. تو اس میں یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ اگر کوئی ایسی زوم میٹنگ ہوئی ہے جو آپ بتا رہی ہیں کہ ورچوئل لیول ٹاکس ہوئی ہیں جس میں فائنانس منسٹر موجود نہیں تھے، تو وہ کوئی ایسی کوئی نوٹیبل بات نہیں ہے. یہ کبھی اف ہی از ناٹ دیئر دی ریسٹ آف دا ٹیم کیریز دا ڈسکشن. ایک روزانہ کی بنیاد پہ ایک لیزون آئی ایم ایف اور حکومت پاکستان کا ہے اور جاری رہا ہے. اور دیکھیے ہمارا موقف یہی رہا ہے کہ جو موجودہ 9th ریویو ہے اس کی سٹاف لیول اگریمنٹ مکمل کرنے کے لیے جو شرائط تھیں وہ حکومت پاکستان کا یہ موقف ہے کہ وہ ہم پوری کر چکے ہیں، اور اسی کے اوپر آئی ایم ایف کو قائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور یہ پروگرام جیسے کہ آپ جانتی ہیں کہ ہم نے ہی عمران خان صاحب کا کیا ہوا خراب پروگرام، جو پہلے کہتے تھے میں آئی ایم ایف نہیں جاؤں گا، میں خودکشی کر لوں گا، آئی ایم ایف نہیں جاؤں گا، اس کے بعد سارا کچھ تباہ کر کے جب مزید حالات خراب کر دیے اس کے بعد یہ آئی ایم ایف گیا اور ایک سب اسٹینڈرڈ پروگرام اگری کیا. اس ٹائم پہ ایک فائنانس سیکرٹری نے ان کو کہا بھی کہ آپ سب اسٹینڈرڈ پروگرام اگری کر رہے ہیں، اس کے باوجود ان کو گھر بھیج دیا اور حفیظ شیخ صاحب کو، اسد عمر صاحب کو فارغ کر کے حفیظ شیخ صاحب کو لا کے نے پروگرام کر دیا. پھر 4 سال یہ خود اس پروگرام کو نہیں چلا سکے، 3 سال، اور چلانے کے بعد جو خود وعدے کیے ہوئے تھے اس کو خلاف ورزی کر کے تو نہایت ہی مشکل حالات میں چھوڑ کے گئے، ملک کو دیوالیے کی طرف دھکیلا. تو ہم اسی پروگرام کو آگے لے کے چل رہے ہیں. اس کے اندر جس حد تک ایک ایگزسٹنگ پروگرام جو لیٹر سٹیجز میں ہو اس میں جتنی امینڈمنٹس ہو سکتی ہیں وہ ہم نے کیے ہیں. تو ڈیفالٹ بھی اوائڈ کر رہے ہیں، ولنریبل جو ہمارے سیگمنٹس ہیں، کمزور طبقات ہیں، ان کو مدد بھی فراہم کر رہے ہیں. سیلاب متاثرین کی بھی ریکنسٹرکشن کے جو معاملات ہیں، سیلاب متاثرین کی جو مدد ہے اور جو فلڈ افیکٹڈ ریکنسٹرکشن ہے وہ کرنی ہے، اس کو بھی کر رہے ہیں. یہ ساری چیزیں ہم ساتھ لے کے چل رہے ہیں. ہم نے وہ بہت سارے گینز ریورس بھی کیے. صرف بات یہ نہیں ہے کہ ٹائم ضائع ہوا بلکہ بہت نقصان ہوا، پاکستانی عوام کا نقصان ہوا. بہرحال ہم پھر سے حالات پہ قابو پا رہے ہیں. پاکستان مسلم لیگ نون کے پاس یہ ہمیشہ رہی ہے اور ابھی بھی ہے جو ان حالات میں ملک کو سنبھال سکتی ہے اور آگے پاکستان کو اس پراسپیرٹی اور گروتھ پاتھ پہ ڈال سکتی ہے جو پاکستان کے لوگ ڈیزرو عوام کرتے ہیں. دوست فیصلے نہیں کیے، لیکن ہاں اس کا کریڈٹ ضرور پی ایم ایل این کو اور اس حکومت کو جاتا ہے کہ پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچایا ہے اور وداؤٹ آئی ایم ایف بچایا ہے. تو آئی وڈ ریلی لائک ٹو گیو دی ڈیو کریڈٹ ہیئر. لیکن عوام کے لیے ابھی بہت کچھ کرنا باقی ہے. I'll get back to you بلال for the final comment. مجھے اخونزادہ چٹان صاحب آپ سے بات کرنی ہے اور وہ اس بارے میں بات کرنی ہے کہ آصف علی زرداری صاحب کے پاس بہت اندر کی خبر ہوتی ہے، which means پیپلز پارٹی کو پتا ہوتا ہے کہ کیا ہونے والا ہے. اب بجٹ جیسا بھی ہوگا مجھے نہیں پتا، لیکن میں آپ سے یہ جاننا چاہتی ہوں کہ بجٹ کے بعد ہی انتخابات ہونے ہیں، تو الیکشن ہونے کب ہیں؟ اکتوبر میں، نومبر میں، اگلے سال مارچ اپریل کب ہونے ہیں، یا 2025 میں ہونے ہیں؟ کب ہونے ہیں الیکشن؟ دیکھیے جی، الیکشن تو پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ موقف بھی ہے، یہ مطالبہ ہے کہ الیکشن نہ ایک دن پہلے ہونا چاہیے نہ ایک دن بعد ہونا چاہیے. الیکشن تو ہم چاہتے ہیں اپنے ٹائم پہ. تو بنش آپ لوگوں نے مشکلات کا ذکر کیا، تو پاکستان کوئی پہلے بار یہ نہیں ہے کہ پاکستان مشکلات میں گرا ہوا ہے. آپ لوگوں کو یاد ہوگا ایک ٹائم تھا کہ بنگلہ دیش ہم سے ٹوٹ گیا، پاکستان پیپلز پارٹی کو حکومت ملا تو ہم نے پاکستان کو ایٹمی طاقت بنایا. 2008 کے آپ پہلے دیکھ لیں کہ ٹرائبل ایریا پہ ریٹ آف دی گورنمنٹ ختم ہو چکا تھا، بلوچستان میں ترانہ بجانا بند ہو گیا تھا، لوگ جو تھے وہ آٹے کے لیے قطاروں میں کھڑے ہو جاتے تھے، چینی کے لیے قطاروں میں کھڑے ہو جاتے تھے. ایسے حالات میں ہمیں حکومت ملا، ہم نے اس ملک کو ایکسپورٹ نیشن بنایا، گندم میں، چینی میں. ہم نے 18ویں ترمیم کیا، ہم نے سوات پہ پاکستان کا جھنڈا لگایا، ہم نے بلوچستان میں دوبارہ ترانہ بجانا شروع کیا، ہم نے بے نظیر شروع کیا. اس ملک کے مسائل ایسے نہیں ہے کہ اس پہ ہم قابو نہیں پا سکتے. انشاءاللہ تعالیٰ اگر موقع مل جاتا ہے، الیکشن ہو جاتا ہے اور پیپلز پارٹی کو حکومت مل جاتا ہے، تو پہلے بھی ٹوٹا پھوٹا پاکستان ہم نے ہمیشہ سے اکٹھا کیا ہے اور اس کو بہت اچھی طریقے سے چلایا ہے. اس بار بھی یہ جو مسائل ہے میں سمجھتا ہوں کہ آل دی ویری بیسٹ. آپ بالکل موقع ملنا چاہیے، آپ بالکل الیکشن جیتے ہیں، آپ بالکل وزیر اعظم آپ کی پارٹی کا بالکل بنے. سر بس ایک چیز آپ نے کرنی ہے، آپ نے عوام کو نہیں بھولنا. ایک چھوٹا سا بریک لینا ہے، بریک کے بعد واپس آئیں گے، ڈسکشن کے سلسلے کو جاری رکھیں گے فار دا فائنل راؤنڈ آف ڈسکشن. ویلکم بیک جی. فائنل راؤنڈ آف ڈسکشن ہے. ویری مچ ان سیدھی بات زون ٹوڈے محمود مولوی صاحب، اخونزادہ چٹان صاحب، بلال کیانی صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. محمود مولوی صاحب،
ایز اے پالیٹیشین اینڈ ایز این انڈیپینڈنٹ پالیٹیشین رائٹ ناؤ جو کہ آپ کا اسٹیٹس ہے, آپ کو کیا لگتا ہے جو موجودہ حالات چل رہے ہیں اس میں بہتری کیسے آ سکتی ہے, کیسے آگے بڑھا جا سکتا ہے؟ بیکاز اس وقت جو حالات چل رہے ہیں ایک عجیب سا خیاس ہے, ایک انریسٹ ہے, ایک بہت ہی گھٹن والا ماحول ہے. کیسے پاکستان کے اندر یہ جو گھٹن کا ماحول ہے ختم ہو سکتا ہے اور اس کا بہت زیادہ امپیکٹ سیاست پر بھی آ رہا ہے؟ دیکھیں پہلے تو میں آپ کو ایک چیز بتا دوں, میں الیکشن 2023 میں نہیں دیکھ رہا ہوں. الیکشن اگر ہوئیں گے تو وہ مارچ اور اپریل 2024 میں ہوئیں گے. آل رائٹ, نوٹڈ سر. نمبر 1. ٹھیک ہے. دوسری چیز یہ کہ دیکھیں حالات کو جس حساب سے ہم نے خراب کیا ہوا ہے, تو اب سب پولیٹیکل پارٹیز مل بیٹھیں گے. اگر وہ مل کے بیٹھ کے چلیں گے, ہار جیت ہوتی رہتی ہے, مل بیٹھ کے چلیں تو یہ ملک ترقی کر سکتا ہے. یہ چھوڑ دیں کہ جب بھی جو ہارتا ہے وہ بلیم کرتا ہے فوج کو اور انسٹیٹیوشنز کو, جب جیتتے ہیں تو وہ فوج اور انسٹیٹیوشنز کو ساتھ رکھتے ہیں. اور یہ کسی ایک پارٹی کا نہیں, یہ ساری پارٹیوں کا یہی رد عمل رہا ہے. ان چیزوں کو چینج کریں. الیکشن ہوتے ہیں ایک روٹین اور جو ہے کے حساب سے الیکشنز ہوتے ہیں, اور ایک جس کو میں کہوں گا ریگولرلی وہی حساب سے الیکشن ہوتے ہیں. کوئی عجوبہ الیکشنز نہیں ہوئیں گے. مگر ہم ہمیشہ یہ کہتے ہیں, ہارنے والا کہتا ہے کہ جی میرے ساتھ دھاندلی ہوئی. 2012 کا لے لیں, جب بھی لوگ یہی کرتے, 13 والا, 2018 والا, اب تو میرا یہ ماننا شروع کر دیں کہ جو بھی الیکشنز کے ریزلٹس آئیں گے اس کو ایکسیپٹ کریں گے اور اس کو آگے لے کے چلیں گے. اور جیسے میثاق جمہوریت بنایا ویسے میثاق اکنامی بنانا چاہیے, کیونکہ بغیر اکنامک اسٹیبلٹی کے میں آپ کو بتاؤں یہ بہت ڈیفیکلٹ ہوگا لوگوں کو ہم کوئی ریلیف دے سکیں. ٹیمپرری ریلیف دے کے میں کہوں گا الیکشن گین کے لیے تو آپ دے سکتے ہیں, مگر لانگ ٹرم ریلیف دینے کے لیے اسٹیبلٹی بہت ضروری ہے. اور اکنامک پالیسیز جو ہے وہ کانسٹنٹ رہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ 6 مہینہ ایک پالیسی, سال بھر ایک پالیسی, ایک لانگ ٹرم پالیسی بنے اکنامی کے اوپر. تو میرے خیال سے کوئی چیز نہیں ہے جو ہمیں ترقی کرنے سے روک سکے. رائٹلی سیڈ. بلال, 2 چیزیں آپ کے سامنے رکھنی ہیں, بلکہ 2 سوال ہیں. ایک تو یہ کہ آپ کو کب لگ رہا ہے کہ انتخاب ہو رہے ہیں, سوائے اس جملے کے کہ انشاءاللہ انتخابات اپنے وقت پر ہونے چاہیے, بیکاز پیپلز پارٹی اکتوبر نومبر کہہ رہی ہے. محمود مولوی صاحب جو کہ ایکچولی آپ لوگوں کا وہ کمپٹیٹر والا ایک گروپ بنے گا, وہ تو ابھی تیار ہی نہیں ہو رہے نا اکتوبر نومبر تک, تو وہ تو مارچ اپریل کی بات کر رہے ہیں. آپ بتا دیجئے کہ انتخاب کب ہو رہے ہیں. اور جہاں تک بات رہی ہے ایک معاشی پلان بنانے کی, تو کیا حکومت کے پاس صرف معاشی پلان کا صرف یہی ایک طریقہ ہے کہ جی تمام دکانیں 8 بجے بند کر دیں؟ ابھی بھی آج بھی ہمیں پتہ چلا کہ جی قومی اقتصادی کونسل کا اجلاس ہوا, تمام وزراء اعلیٰ نے اس میں شرکت کی اور یہ ڈیسائیڈ ہوا کہ دوبارہ سے تمام مارکیٹس, تمام دکانیں 8 بجے بند ہو جائے. دیٹس آل وی کین ڈو ٹو سیو آور اکانومی اور ٹو اپلفٹ اٹ. اچھا جی, دیکھیے آپ کے 2 سوال ہیں. جو پہلا سوال ہے آپ کا الیکشنز کے حوالے سے, دیکھیے آئی تھنک ابھی تو بطور حکومت, بطور سیاسی جماعتیں, وی آر آل ورکنگ ٹورڈز الیکشنز ہیپننگ ان اکٹوبر, کہ اکتوبر میں الیکشنز ہوں گی, کیونکہ آئینی طور پہ وقت تب بنتا ہے, تبھی ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں. اگست میں اسمبلیز نے ڈیزالو ہونا ہے, اس کے بعد 60 دن کا ٹائم ہے. تو دیکھیے اور ہمارا یہی کام ہے کہ ہم ایز سیاسی جماعتیں اسی ٹائم لائن پہ ہی اپنی محنت جاری رکھیں. باقی دیکھیے الیکشن کروانے کی آئینی ذمہ داری الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ہے, تو یہ سوال تو ٹیکنیکلی انہی سے ہی بنتا ہے اور انہی کو اس کا جواب دینا چاہیے. ہمیں بطور سیاسی جماعتیں اسی چیز پہ ہی رہنا چاہیے, اور ہم سب جتنے بھی کارکنان ہیں, ہم تو اسی جو ٹائم لائن ہمارے سامنے ہے کہ آئینی طور پہ جب مدت ختم ہوگی, ہم اکتوبر میں ہی الیکشنز ایکسپیکٹ کر رہے ہیں اور اکتوبر میں ہی الیکشن لڑنے کی تیاری کر رہے ہیں. ہلکا پہ جو ہمارے امیدوار ہیں وہ بھی اس حساب سے, پارٹیز جو اپنی الیکٹورل پلاننگ کرتی ہیں اور ان کے ذہن میں جو ٹائم لائن ہوتی ہے اس حوالے سے بھی آگے اگر اس میں کوئی کسی وجہ سے یا کوئی تبدیلی آتی ہے تو وہ تو دیکھیے الیکشن کمیشن ہی بہتر بتا سکے گا. فائنل کامنٹ چٹان بھائی میں آپ سے لینا چاہوں گی, کیا آپ کی جو باقی حکومت کی ہے کارکردگی جو کہ نون لیگ کی ہے, ظاہر سی بات آپ اپنی کارکردگی سے تو مطمئن ہوں گے, بلاول کی بھی کارکردگی سے مطمئن ہوں گے, آپ جس طریقے سے اکانومی کو اسحاق ڈار صاحب ڈیل کر رہے ہیں, جس طریقے سے اکانومی کو ان کے انڈر ایک پوری ٹیم ڈیل کر رہی ہے, بلال کیانی از ون آف دیٹ ممبر آف دیٹ ٹیم, آپ ان سے سیٹسفائیڈ ہیں؟ آپ کو لگ رہا ہے کہ بائی دا ٹائم ہم الیکشنز میں جائیں گے اور آپ جو پر امید ہیں کہ آپ کو وزارت عظمیٰ مل جائے گی, تو یہ اچھی اکانومی آپ کو دیں گے سر, کہ سارا کام آپ کریں گے بعد میں؟
دیکھیے جی اکانمی تو آپ کو پتہ ہے کہ اکانمی کا بیڑا تو عمران خان صاحب نے غرق کر دیا ہے، لیکن یہ ہے کہ ابھی ہم 3 سیکٹر پہ اگر توجہ دے دیں تو ہم اپنے اکانمی کو بہت بہتر کر سکتے ہیں. اس میں ایک زراعت ہے، دوسرا آئی ٹی ہے اور تیسرا ہاؤسنگ ہے، کہ اس پہ ہم توجہ دے دیں تو ہمارے اکانمی بہتر ہو سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ تینوں مہمانوں کا، اس دعا اس امید کے ساتھ کہ جو بھی ہو پاکستان کے لیے بہترین ہو. آپ لوگوں سے کل ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.